خلفائے راشدین کی اکثریت جو ہے وہ عشرہ مبشرہ جو ہیں وہ حضرت صدیق اکبر کی دعوت سے مسلمان ہوئے. آپ کی کوشش سے حضرت عثمان غنی، حضرت طلحہ، حضرت زبیر، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت ابو عبیدہ بن جراح، جو اسلام میں بھی ثانی پہلے سرکار نے اعلان کیا، سب سے پہلے جس کے سینے کو اللہ نے نور ایمان سے روشن اور منور کیا وہ صدیق اکبر ہے. اور جو غار میں بھی حضور کے ثانی ہے، قرآن نے کہا ثانی سنین از ہوما فی الغار، قرآن نے ثانی کا، حضور کا ثانی ابو بکر صدیق جب وہ غار میں تھے، اور بدر میں ثانی، حضور کے سر کی قیمت تھی 100 سرخ اونٹ اور ابو بکر کے سر کی قیمت بھی 100 سرخ اونٹ ہی تھی. بدر میں سارا ان کا زور ابو بکر صدیق حضور کے بعد صدیق اکبر پہ تھا کہ جب تک یہ دونوں موجود ہیں ہم اسلام کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، سارا زور اسی پہ تھا. اور حضور کے دفاع کے لیے جو سب سے پاس حضور کے کھڑے رہے وہ سیدنا صدیق اکبر، غزوہ احد میں بھی ایسے. ثانی اسلام و غار، غار میں پھر ساری تفصیلات ہیں، سانپ نے ڈسا، جو حالات تھے. ثانی اسلام و غار و بدر، اور قبر میں بھی اللہ نے حضور کا ثانی جس خوشبخت کو بنایا وہ بھی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ.